अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूं मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं, वेलकम करता हूं आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। साथियों, BPSC TRE 4, TGT, PGT, DSSB उर्दू वगैरह का उर्दू वगैरह के लिए उर्दू कवाइद का ये पहला क्लास है। ये हमारा न्यू बैच शुरू हो रहा है साथियों। आज ही से बिल्कुल न्यू बैच, फ्रेश बैच जो है ये शुरू हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने TRE 3 मुकम्मल कर लिया है। BPSC TRE 1, TRE 2 और TRE 3 इन तीनों एग्ज़ामों को बहुत अच्छे से क्वालिफाइड किया है। TRE 1, TRE 2 में AR डिजिटल के पढ़े हुए बहुत सारे तलबा अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है सरकारी जॉब में हैं। जब वो फ़ोन करते हैं तो बहुत खुशी होती है। और बहुत सारे साथी ऐसे भी हैं जो TRE 3 में जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है और उनके बहुत अच्छे नंबर हैं, तो वो काफ़ी खुश हैं इस हिसाब से। क्योंकि अगर आपने देखा होगा AR डिजिटल के मास्टर नोट से BPSC TRE 3 में बहुत सारे सवालात आए थे, बहुत सारे सवालात फंसे थे। अगर आप भी BPSC TRE 4 की तैयारी करना चाह रहे हैं या UP TGT PGT या फिर बिहार TGT PGT या DSSB जिसके एग्ज़ाम का डेट आज ही आया है, अगर आप इन मुकाबला जाती इम्तिहानों की तैयारी कर रहे हैं तो आज का क्लास यानी TRE 4 का क्लास बहुत ही मददगार साबित होगा। क्योंकि साथियों, आप जानते हैं कि AR डिजिटल पर NCERT के ऐन मुताबिक आपको पढ़ाया जाता है, बताया जाता है। मार्केट में जितने भी गैस पेपर अवेलेबल हैं, जितनी भी किताबें अवेलेबल हैं, चूँकि कोई भी बोर्ड उन किताबों को जो है हवाला नहीं मानता, इसीलिए आप कभी भी तैयारी करें, कहीं से भी तैयारी करें, तो हमेशा याद रखिएगा कि NCERT को अपने ज़हनो दिमाग में रखिएगा अगर आप उस एग्ज़ाम को क्वालिफाइड करना चाह रहे हैं। बहरकैफ उर्दू कवाइद का ये क्लास है। उर्दू कवाइद और उसके अज्ज़ा आज के क्लास में पढ़ेंगे। हुरूफ का बयान पढ़ेंगे, हुरूफ की किस्में पढ़ेंगे। उर्दू कवाइद के जो इस्तिलाहात हैं उनको पढ़ने वाले हैं। एक बात और बताना चाहता हूं कि बहुत सारे साथी अभी इस वक्त नए होंगे जो इनको मालूम नहीं होगा। AR डिजिटल का एप्लीकेशन है जहां पर आप साथियों टेस्ट दे सकते हैं, जहां से आप अब टेस्ट लगा करके अपनी तैयारियों में चार चांद लगा सकते हैं और भी इजाफ़ा कर सकते हैं। तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। AR डिजिटल का ऐप लोड कर लीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिल जाएगा, उसे भी आप लोड कर सकते हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार कंफर्म कराइए हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है ताकि कंटिन्यू कर सकूं, आगाज़ कर सकूं। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह और दिल से आप सबका इस्तकबाल व खैर मकदम करते हैं। जब आप तैयारी करते हैं, पढ़ते हैं, तो बिल्कुल बुनियाद से पढ़िए। आज के क्लास में थ्योरी के साथ साथ हमने मारूजी सवालात भी लगाए हैं। आज के थ्योरी क्लास में हमने साथियों थ्योरी के साथ साथ मारूजी सवालात भी लगाए हैं, तो उन सवालात को भी ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम। एक बार कंफर्म कराते जाइए कि हमारी आवाज़ आप तक आ रही है, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है। मामून रशीद, जीनत कौसर, शाजिया परवीन, MD शमीम, ज़ाकिर इस्लामी, जमालुद्दीन, सभी साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। आज के क्लास का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू कवाइद और उसके अज्ज़ा। उर्दू कवाइद के 5 अज्ज़ा हैं और ये सवाल बन सकता है। उर्दू कवाइद के कितने अज्ज़ा हैं? तो उर्दू कवाइद के 5 अज्ज़ा हैं। नंबर 1 है साथियों इल्मे हिज्जा। इसमें हुरूफ और हरकात का बयान होता है। इस तारीफ़ को रट लीजिएगा। अगर आपको पूछा जाए कि जिसमें हुरूफ और हरकात का बयान होता है वो क्या कहलाता है? इल्मे हिजा कहलाता है, इल्मे सर्फ़ कहलाता है, इल्मे नहव कहलाता है। तो आपको तारीफ़ याद करना है कि उर्दू कवाइद के 5 अज्ज़ा हैं: इल्मे हिजा, इल्मे सर्फ़, इल्मे नहव, इल्मे बयान, इल्मे उरूज़। अब इल्मे हिजा जिसमें हुरूफ और हरकात का बयान हो वो इल्मे हिज्जा कहलाएगा। दूसरा है इल्मे सर्फ़। इसमें लफ्ज़ की तक़सीम
گردان، اشتقاق اور تشکیل سے بحث کی جاتی ہے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ علم صرف کہلاتا ہے۔ جی، اردو قواعد کا تیسرا جز ہے علم نحو۔ اس کے تحت جملے کے اجزاء، ان کی تقسیم اور جملوں کے باہمی تعلق اور ترتیب کا بیان ہوتا ہے، وہ آپ کو کہلائے گا علم نحو۔ چوتھا ہے علم بیان۔ اس میں لفظوں کی فصاحت اور جملوں کی بلاغت سے بحث کی جاتی ہے اور یہ کہلاتا ہے علم بیان۔ جی، اس میں جو ہے ساتھیوں شعر و شاعری، اصناف سخن، شعری سخن وغیرہ کا بیان ہوتا ہے، آگے چل کے انشاءاللہ ضرور پڑھاؤں گا۔ اس کے بعد ہے علم عروض۔ علم عروض میں کیا ہوتا ہے؟ نثر کے برعکس اس کا تعلق شعر سے ہے اور اس کے تحت شعر کے وزن سے بحث کی جاتی ہے۔ ان کے علاوہ علم عروض میں املا، تلفظ، اوقاف کے جملہ امور بھی اردو قواعد میں زیر بحث آتے ہیں۔ انشاءاللہ ہر ایک جز کو الگ الگ کر کے پڑھائیں گے۔ جی، آج بات ہوگی علم ہجا۔ کس کی بات ہوگی؟ علم ہجا کی بات ہوگی، جس میں حروف اور حرکات کا بیان ہوگا، لیکن اس سے پہلے اردو قواعد کے اصطلاحات۔ جی ساتھیو، کیا؟ اردو قواعد کے اصطلاحات، اردو قواعد کے اصطلاحات۔ میں جو ہے ساتھیو DSSB کا پریویس ایئر کوشچن دیکھ رہا تھا، تو یہ جو اصطلاحات دیکھیں گے اگر آپ، تو ان اصطلاحات سے تقریباً 6 سے 7 سوال ایک کوشچن پیپر میں مجھے دیکھنے کو ملا۔ تو اس لیے جو بھی ساتھی چاہے TGT UP TGT کی تیاری کر رہے ہوں، بہار STET کی تیاری کر رہے ہوں، DSSB کی تیاری کر رہے ہوں، BPSC کی تو خیر بات ہی ہے۔ جی، تو ان چیزوں کو دیکھیے گا۔ سب سے پہلے ہے حرکت کس کو کہتے ہیں؟ تو زبر، زیر اور پیش کو حرکت کہا جاتا ہے۔ زبر، زیر، پیش کو کیا کہا جاتا ہے؟ حرکت کہا جاتا ہے۔ اب دیکھیے، جس حرف پر حرکت ہو اسے آپ متحرک کہیں گے۔ حرکت الگ چیز ہے کہ زبر، زیر، پیش کو کیا کہیں گے؟ حرکت کہیں گے۔ لیکن جس حرف پر زبر، زیر، پیش ہو وہ کیا کہلائے گا؟ متحرک کہلائے گا۔ MD شمیم صاحب، پریویس ایئر کوشچن پیپر دیکھ کے ہی پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ یقین کر سکتے ہیں مجھ پر انشاءاللہ۔ جی، اگر آپ کو نہیں معلوم ہے تو آپ اپنے پرانے ساتھی جو AR ڈیجیٹل کے ہیں آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ میں کس طریقے سے پڑھاتا ہوں، ہر ٹاپک کو پڑھاتا ہوں، ہر عنوان کو پڑھاتا ہوں، باب وائز پڑھاتا ہوں، NCERT کے ہر ٹاپک کو لیتا ہوں۔ تو آپ اس کے لیے چنتا بالکل مت کیجیے گا۔ ہم صرف جی مشہور کو نہیں پڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہمارا جو ہے دوستو یہ ہے کہ ہر ٹاپک سے پڑھیے، کہیں سے بھی سوال آ سکتا ہے۔ اگلا ہے فتحہ۔ فتحہ زبر کو کہتے ہیں اور اس کی جو علامت ہوتی ہے وہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ حرف کے اوپر اس طرح جو علامت ہوتی ہے یہ زبر کہلاتی ہے، فتحہ اس کو کہتے ہیں، اور یہ علامت حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کسرہ، کسرہ کس کو کہتے ہیں؟ تو زیر کو کہتے ہیں، اور اس کی علامت اگر آپ دیکھیں گے تو یہ نیچے ہوتی ہے نا، یہ علامت حرف کے نیچے ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے ضمہ۔ ضمہ پیش کو کہتے ہیں، اس کی علامت اس طریقے سے ہوتی ہے نا، واو کی طرح، اور یہ علامت حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ کبھی کبھی پوچھا جاتا ہے کہ زبر کہاں ہوتا ہے، تو اس لیے ہم نے لکھ دیا کہ زبر کی علامت دے کر کہ یہ علامت حرف کے اوپر ہوتی ہے، زیر کے بارے میں کہ یہ علامت حرف کے نیچے ہوتی ہے، پیش کے بارے میں کہ یہ علامت حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ ابھی آپ کو ساتھیوں ایک چیز بتاتا ہوں، جی اقبال قاسمی صاحب آپ کو بتا دیں گے کہ AR ڈیجیٹل پر کس طرح تیاری کرائی جاتی ہے، ہر ٹاپک کو پڑھاتا ہوں۔ ابھی میرے ایک ساتھی ہیں، قریبی ہیں، وہ بتا رہے تھے کہ سر مجھ سے پوچھا کہ کسرہ کس کو کہتے ہیں، تو میں جو ہے مطلب جو ہے مجھے زیر کو لگانا تھا لیکن میں نے لگا دیا مکسور۔ کیا لگا دیا؟ مکسور۔ تو دوستو ایسا کنفیوژن آپ کو ہو جائے گا، تو دھیان رکھنا ہے کہ کسرہ زیر کو کہتے ہیں، لیکن جس حرف پر کسرہ ہوگا وہ مکسور کہلائے گا۔ تو مکسور الگ چیز ہے، کسرہ الگ چیز ہے۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا اوپر میں تو میں آپ کو بتایا ہوں گا یا آگے اس کی بحث آئے گی۔ دیکھیں یہاں نیچے ہے مکسور، ہے نا، مکسور کی بحث نیچے ہے،
تو چونکہ مجھے یاد آ گیا، اس بچے نے کہا کہ سر کسرہ زیر کو کہتے ہیں، مجھے یاد تھا لیکن کیا پتہ نہیں ذہن میں کیا چلا، ہم نے کسرہ جو ہے لکھ دیا کہ مکسور کو کہتے ہیں۔ تو کسرہ یاد رکھیے گا ہمیشہ زیر کو کہتے ہیں، اور جس حرف پر زیر ہو، جس حرف کے نیچے زیر ہو وہ مکسور ہوگا۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی بات ہے، لیکن ایگزام کے وقت کیا ہوتا ہے کہ انسان کے ذہن سے وہ بات نکل جاتی ہے۔ اس کے بعد ہے جزم۔ جزم سکون کو کہتے ہیں، اور اس کی علامت جو ہے دوستو یہ دال کی طرح ہوتی ہے، یہ علامت حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہے تنوین۔ تنوین 2 زبر 2 زیر 2 پیش کو کہتے ہیں، اور اس کی علامت تا ہوتی ہے۔ دیکھیں تنوین یعنی 2 زبر اوپر 2 زیر نیچے، اسی طریقے سے 2 پیش اوپر، یہ کیا ہوتی ہے؟ تنوین، ٹھیک ہے۔ اور جس حرف پر، جیسے مان لیجئے نون ہے، نون کے نیچے 2 زیر ہم نے ڈالا تو یہ حرف ہو گیا منون۔ کیا ہو گیا ساتھیو؟ منون۔ اس کے بعد ہے تشدید۔ ایک لفظ کو 2 مرتبہ پڑھنے کو تشدید کہتے ہیں۔ ایک لفظ کو 2 مرتبہ پڑھنے کو تشدید کہتے ہیں۔ اس کی علامت ہے، جی تشدید کی علامت یہاں پر دی ہوئی نہیں ہے، لیکن آپ تو جانتے ہی ہوں گے تشدید اس طرح سے ہوتا ہے، یہ علامت بھی حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ یہ علامت کیا ہوتی ہے؟ حرف کے اوپر ہوتی ہے۔ ایک بات یہاں پر شاید مجھے لگتا ہے کہ نہیں لکھا گیا ہے، وہ یہ بات ہے کہ کئی بار میں نے دیکھا کہ پوچھا گیا ہے کہ تشدید والے حرف کو کتنی بار پڑھتے ہیں، تو یاد رکھیے گا تشدید والے حرف کو 2 بار پڑھتے ہیں۔ تشدید والے حرف کو اگر پوچھا جائے کہ کتنی بار پڑھا جاتا ہے تو تشدید والے حرف کو 2 بار پڑھا جاتا ہے۔ جیسے مان لیجئے با ہے اور با کے اوپر تشدید ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں پر میں نے الف بڑھایا، الف کے اوپر زبر دیا اور با کے اوپر بھی زبر دیا، تو کیسے پڑھیں گے؟ الف با زبر اب دین با زبر با، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اب با۔ ایک بار پچھلے والے حرف سے ملائیں گے اور دوسری بار خود اس حرف کو پڑھیں گے، ہے نا؟ تو یہ جس پر تشدید ہوگا وہ 2 بار پڑھا جائے گا، یاد رکھنا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مفتوح کس کو بولیں گے؟ جس حرف پر زبر ہو وہ حرف مفتوح کہلائے گا۔ مان لیجئے کہ با ہے، با کے اوپر زبر ہے، یہ ہو گیا آپ کو مفتوح، ٹھیک ہے، لیکن صرف اس حرکت کے بارے میں پوچھا جائے تو یہ حرکت آپ کو ہو جائے گا کیا؟ ایک ہوگا زبر اور دوسرا ہوگا فتحہ، دھیان دینا ہے۔ مکسور جس حرف کے نیچے زیر ہو، ہے نا، مان لیجئے کہ یہ حرف ہے، اس حرف کے نیچے زیر ہے تو یہ مکسور حرف ہے، ٹھیک ہے۔ مضموم جس حرف پر پیش ہو، با کے اوپر پیش دیا مضموم ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے مجزوم جس حرف پر جزم ہو، یہ جو دال کی طرح میں نے بتایا جیسے یہ با ہے نا، تو یہ ہو گیا مجزوم۔ منون جس حرف پر تنوین ہو اس کو منون کہتے ہیں۔ مشدد جس حرف پر تشدید ہو اس کو مشدد کہتے ہیں۔ اور پوائنٹ والی بات، غور کرنے والی بات یہ ہے، حروف تہجی کی جو تعداد ہے اس میں بہت ساری جگہوں پر اختلاف دیکھنے کو ملے گا، لیکن اگر آپ دیکھیں گے ثانوی اور اعلیٰ ثانوی کی جو درجات کی کتاب ہے شامل نصاب، اس میں حروف تہجی کی جو کل تعداد ہے وہ 36 ہے۔ کون کون ہے؟ الف بے پے تے ٹے سے جیم چے ہے خے دال ڈال زال رے رے زے زے سین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فے قاف کاف گاف لام میم نون واو ہے یہ اس طریقے سے ٹوٹل 36 تعداد جو ہے جی اعلیٰ ثانوی درجات کے لیے جو اردو قواعد کی کتابیں ہیں اس میں دیا ہوا ہے۔ تو اچھا یہ تو حروف تہجی ہے، لیکن اسی کو مفرد حروف بھی کہا جاتا ہے۔ مفرد کا مطلب ہوتا ہے الگ الگ، مفرد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ الگ الگ حروف، ہے نا؟ تو مفرد حروف کی تعداد اگر پوچھی جائے تو 36، حروف تہجی کی تعداد پوچھی جائے تو 36، کیونکہ آج کل دیکھ رہا ہوں کہ ممتحن کے سوال کو گھما پھرا کر پوچھنے کا جو انداز، جو پیٹرن چل رہا ہے وہ بڑا غضب اور خطرناک پیٹرن ہے، کیونکہ اچھے اچھے لوگ جو ہے ان کے اس پیٹرن پر پھنس جا رہے ہیں۔ بظاہر سوال آسان ہے، لیکن بچے ایگزام ہال میں کنفیوز ہو جا رہے ہیں، غلط جواب دے کر آ جا رہے ہیں۔ تو حروف تہجی پوچھے یا پھر مفرد حروف پوچھے 36 تعداد بتا سکتے ہیں۔ اس کے بعد مرکب حروف تہجی، جی جیسے مان لیجئے کہ یہ ہے بے، بے پلس ہے جب بنتا ہے تو یہ ہوتا ہے بھے، ہے نا؟ بھے سے بھالو، بھولنا،
ہے نا, بھڑکنا وغیرہ وغیرہ. تو بھے پھے تھے ٹھے جھے چھے اور دھے ڈھے رے ڑے, ہے نا, کاف میں لگا کھے گھے لے میں نے, یہ اس کی مرکب حروف کی جو تعداد ہے وہ ہے 15. مرکب حروف تہجی کی تعداد 15. اس کے بعد ساتھیوں حروف معجمہ یا پھر منقوطہ, ہے نا, دو نام ہے اس کا. جن حروف پر نقطے ہوتے ہیں وہ یا تو معجمہ کہلاتے ہیں یا منقوطہ کہلاتے ہیں. جیسے بے کے نیچے نقطہ ہے, معجمہ یا منقوطہ. منقوطہ نقطے والا معجمہ بھی کہا جاتا ہے. پے کے نیچے نقطہ ہے, معجمہ یا منقوطہ. چیک پر نقطہ ہے اس لیے معجمہ یا منقوطہ. اسی طریقے سے حروف مہملہ, جن حروف پر نقطے نہ ہوتے ہیں اسے کیا کہا جائے گا؟ حروف مہملہ. جیسے سین پر نقطہ نہیں, صاد پر نقطہ نہیں, ہا پر نقطہ نہیں. اب دیکھیے حروف مہملہ سلیبس کی کتاب میں لکھا ہے, لیکن اب آپ کو پوچھا جائے گا تو بولا جائے گا کہ غیر منقوطہ. کیا کہا جائے گا؟ غیر منقوطہ. غیر منقوطہ الفاظ کی نشاندہی کیجیے, مطلب جس حرف پر نقطہ نہیں ہے اس کو نشاندہی کرنا ہے. تو یاد رکھنا ہے اس ٹرک کو. سر 37 آیا تو تحتانی حروف, جن حروف کے, وہی تو میں بول رہا ہوں کہ اس میں بہت سارے اختلافات ہیں, لیکن کتاب لکھنے والوں نے 36 دیا ہے اس لیے میں نے بھی 36 لگا دیا ہے. تحتانی حروف, جن حروف کے نیچے نقطہ ہو. تو تحتا کا مطلب ہوتا ہے نیچے, تحتا عربی ورڈ ہے, مطلب ہوتا ہے نیچے. تحتانی حروف جن حروف کے نیچے نقطہ آتا ہے جیسے پے چے وغیرہ. فوقانی حروف, جن حروف کے اوپر نقطہ آتا ہے. فوقہ کا مطلب اوپر ہوتا ہے, عربی ورڈ ہے, تا سا وغیرہ وغیرہ. اسی طریقے سے شمسی حروف, کبھی کبھی پوچھا جاتا ہے حروف شمسی کتنے ہیں, ہے نا, یاد رکھنا ہے شمسی حروف 14 ہیں, قمری بھی 14 ہیں, دونوں کی تعداد, یعنی حروف شمسی اور قمری دونوں کی تعداد 14 ہے. لیکن تعریف کو دھیان سے سمجھنے کی ضرورت ہے. جن حروف پر الف لام ہو لیکن پڑھا نہ جائے وہ حروف شمسی ہوگا. جیسے عطاء الرحمن میں الف لام تو لکھا ہے لیکن یہ پڑھا نہیں جا رہا ہے. اسی طریقے سے عبد الرشید میں الف لام تو لکھا ہے لیکن پڑھا نہیں جا رہا ہے, اسی لیے یہ کیا ہے؟ شمسی حروف ہے. اور یہ کل 14 حروف ہیں, تا سا دال زال رے زے سین شین صاد ضاد تو زو لام نون, یہ سب حروف شمسی میں آتے ہیں. اسی طریقے سے حروف قمری, قمری بھی 14 ہیں. تعریف دیکھیے, جن حروف پر الف لام ہو اور پڑھا بھی جائے, جیسے عبد العلیم الف لام پڑھا جا رہا ہے, شق القمر, وجہ القمر وغیرہ وغیرہ, یہ کل 14 حروف ہیں. جیسے بے جیم ہے خے عین غین فے قاف کاف میم واو ہے حمزہ, یہ سب ساتھیوں حروف قمری میں ہے نا, یہ 14 ہیں. دونوں کی تعریف یاد رکھنا ہے. اب دیکھیے حروف علت, حروف علت الف یا واو ان تینوں کو حروف علت کہتے ہیں. اب پوچھ لیا جائے کہ حروف علت کتنے ہیں, پوچھ لیا جائے تو حروف علت 3 ہیں, ہے نا, الف یا واو. آگے بات کرتے ہیں حروف صحیحہ. حروف علت کے علاوہ باقی حروف کو حروف صحیحہ کہتے ہیں. دھیان رکھیے. حروف مدہ, یہ 3 حروف ہیں. واو ساکن جس سے پہلے پیش ہو, ہے نا, واو یعنی ساکن کا مطلب جس حرف پر جزم ہو وہ ساکن ہو گیا, اور واو ساکن جس سے پہلے پیش ہو, تو واو کو ساکن کر کے الف پر پیش دے دیا, الف واو پیش او, ہے نا, مدہ ہو گیا, الف مدہ, ہے نا. یا ساکن جس سے پہلے زیر ہو, جیسے مان لیجئے یا کے اوپر جزم دیا ساکن ہو گیا, اور الف کے نیچے زیر دیا ای, ہے نا, تو یا ساکن جس سے پہلے زیر ہو, یا ساکن ہے, یا سے پہلے الف کے نیچے زیر ہے, یا ساکن ہو گیا. اس کے بعد الف سے پہلے زبر ہو, مان لیجئے جیسے بولتے ہیں با الف زبر با, ہے نا, یہاں پر جزم تو نہیں آتا لیکن چھپا ہوا رہتا ہے نا, تو کیا ہو جائے گا؟ با الف زبر با, الف مدہ, واو مدہ, یا مدہ. حروف مدہ پوچھا جائے کتنے ہیں تو حروف مدہ بھی 3 ہیں, الف یا واو, ہے نا. حروف علت بھی 3 ہیں, الف یا واو. حروف مدہ بھی 3 ہیں, الف یا واو. اب دیکھیے حروف لین, یہ 2 حروف ہیں, ہے نا, جیسے الف اور یا اور واو. واو ساکن جس سے پہلے زبر ہو, جیسے خوف, ہے نا, خا واو جیسے ہی لکھتے ہیں خوف خوف. یا ساکن جس سے پہلے زبر ہو, یعنی حروف لین میں بھی کیا ہوتا ہے؟ زبر ہوتا ہے, چاہے واو ہو چاہے یا ہو.
واو لین ہو یا یا لین ہو، دونوں سے پہلے زبر ہوتا ہے۔ اچھا، یا لین کی مثال ہے سیف۔ آگے بڑھتے ہیں، الف ممدودہ، جس الف پر مد آئے اور کھینچ کر پڑھا جائے وہ الف ممدودہ کہلاتا ہے، جیسے آم، آج، آگ، آن، ہے نا، وغیرہ وغیرہ۔ اسی طریقے سے الف مقصورہ، جو الف کھینچ کر نہ پڑھا جائے، الف مقصورہ جو الف کھینچ کر نہ پڑھا جائے، جیسے مصطفیٰ، مجتبیٰ، ہے نا، یہ کھڑا زبر بھی کیا آئے گا؟ مقصورہ میں آئے گا۔ آگے بڑھتے ہیں، ہائے ملفوظی، جس ہا کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھا جائے، ہے نا، ملفوظ یعنی لفظوں میں آئے، جس ہا کی آواز لفظوں میں ظاہر ہو، ہے نا، جس ہا کی آواز کو ظاہر کر کے پڑھا جائے، جیسے آہ، کوہ، ہے نا، وغیرہ وغیرہ۔ ہائے غیر ملفوظی، جو صرف ما قبل والے حرف کی حرکت کے اظہار کے لیے آئے اور ظاہر کر کے نہ پڑھی جائے۔ دیکھیے ہائے غیر ملفوظی، جیسے شانہ، ہے نا، بستہ، وغیرہ وغیرہ۔ اگر آہ میں دیکھیں گے تو زور لگا کر پڑھا جا رہا، ظاہر کیا جا رہا، لیکن شانہ بستہ میں نہیں پڑھا جا رہا، لگ رہا کہ الف ہے، شانہ بستہ وغیرہ وغیرہ۔ چلیے، ہائے حتی، ہا کو ہا سے، یعنی ہا کو ہا سے ممتاز کرنے کے لیے، الگ کرنے کے لیے بڑی ہا یا ہائے حتی کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہائے مخلوط، مخلوط کا مطلب ہوتا ہے خلط ملط، اور خلط ملط کا مطلب ہوتا ہے ملا جلا، خلط ملط کا مطلب ہوتا ہے ملا جلا، ہے نا، تو بے میں لگا بھے، یہ ہائے مخلوط، کچھ، تھے، مٹھ، جھے، چھے وغیرہ، یعنی دو چشمی ہا کو ہائے مخلوط کہتے ہیں۔ یعنی یہ جو دو چشمی ہا جس کو آپ بولتے ہیں، اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ ہائے مخلوط۔ آپ کے یہاں نیٹ ایشو ہوگا، ہمارے یہاں تو چل رہا ہے۔ اس کے بعد دیکھیے واو معروف، جس سے پہلے پیش ہو اور زور دے کر پڑھی جائے، واو معروف کسے کہیں گے؟ جس سے پہلے پیش ہو اور زور دے کر پڑھی جائے، جیسے تو، اب، تو یا ابرو، تو یا ابرو وغیرہ۔ واو مجہول، جو زور دے کر نہ پڑھی جائے، جیسے شور، غور، وغیرہ وغیرہ۔ واو معدولہ، جو لکھنے میں آئے، واو معدولہ کیا ہو؟ جو لکھنے میں لیکن پڑھی نہ جائے، یہ واو حرف کے خا کے بعد آتی ہے نا، واو معدولہ جو لکھنے میں آئے لیکن پڑھی نہ جائے، ہے نا، یہ واو حروف خا کے بعد آتی ہے، جیسے خواہش لکھا جاتا ہے اور خواہش پڑھا جاتا ہے، خواب لکھا جاتا ہے لیکن خواب پڑھا جاتا ہے، درخواست لکھا جاتا ہے لیکن درخواست پڑھا جاتا ہے۔ اس کے بعد یائے معروف، جس یا سے پہلے زیر ہو اور زور دے کر پڑھی جائے، جیسے عید، چیل وغیرہ۔ یائے مجہول، جو زور دے کر نہ پڑھی جائے، جیسے سیر، جیل۔ یائے مخلوط، جو یا کسی لفظ کے درمیان آنے کی وجہ سے ظاہر کر کے نہ پڑھی جائے، جیسے پیار، خیال۔ امالہ، امالہ کیا ہوتا ہے؟ جو الف یا ہا کو یائے مجہول سے بدل کر پڑھا جائے، جیسے پیسہ سے پیسے، اکھاڑنا سے اکھیڑنا وغیرہ۔ ادغام، دو ہم مخرج لفظوں کو ملا کر پڑھنے کو ادغام کہتے ہیں، جیسے بدتر سے بدتر، ہے نا، لکھا جائے گا بدتر لیکن پڑھا جائے گا بدتر۔ اسی طریقے سے محذوف، جس حرف کو کسی لفظ سے نکال دیا جائے، جیسے ستارہ سے تارہ، شاد باز سے شاباش، یہ ہوتا ہے محذوف۔ محذوف کا مطلب ہوتا ہے حذف کرنا، ختم کرنا، ہے نا، دونوں معنی آتے ہیں۔ صیغہ، کسی لفظ کی وہ مخصوص شکل ہے جو حروف، حرکات اور سکنات کو ترتیب دینے کے بعد حاصل ہو، جیسے لکھا، ایک لفظ ہے لکھا، لکھا میں لام، کاف میں لگا کھے اور الف کو ترتیب سے ملا کر تحریر کیا تو لکھا ایک صیغہ بن گیا۔ یہ کیا ہوا؟ صیغہ بن گیا۔ اب آگے امپورٹنٹ بات یہ ہے، حروف کی قسمیں۔ حروف کی قسمیں اگر پوچھا جائے، تلفظ کے اعتبار سے مندرجہ ذیل حروف کی کئی قسمیں ہیں، جیسے الف، نون، واو، ہا، یا۔
الف کی الگ قسم ہے، نون کی الگ قسم ہے، واو کی الگ قسم ہے، ہا کی الگ قسم ہے، یا کی الگ قسم ہے، ہر ایک کی الگ الگ قسمیں ہیں جو میں بتاؤں گا۔ اگر مان لیجئے کبھی آپ کو پوچھ لیا جائے تلفظ کے اعتبار سے حروف کی کتنی قسمیں ہیں، تو آپ بلا جھجک کہہ سکتے ہیں کہ تلفظ کے اعتبار سے حروف کی 5 قسمیں ہیں: الف، نون، واو، ہا اور یا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم الف کی 2 قسمیں، الف کی قسموں کو دیکھتے ہیں۔ الف کی 2 قسمیں ہیں، پہلا ہے الف مقصورہ، دوسری قسم ہے الف ممدودہ۔ اگر آج آپ کلاس دھیان سے نہیں کیجیے گا، پھر کل ہو کے کہیے گا سر تھوڑا سا رہ گیا، 1 نمبر سے رہ گیا، سر 65 آ رہا ہے، سر 68 آ رہا ہے، سر 72 آ رہا ہے، سر 74 آ رہا ہے، دعا کیجیے گا سر کیا کروں، آگے تیاری کروں کہ یا اس پر بھروسہ کروں۔ تو میرے پیارے بھائی، میں آپ کے لیے برا کبھی نہیں چاہوں گا۔ اگر میری الفاظ آپ کو برے لگیں یا میری بات آپ کو بری لگی تو میں آپ سے دونوں ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتا ہوں، لیکن ریکویسٹ کرتا ہوں کہ برائے مہربانی بات مت کیجیے۔ اگر آپ بات کر رہے ہیں تو باقی جو لوگ کلاس دیکھ رہے ہیں ان کو ڈسٹرب ہوگا۔ برائے مہربانی اس طرح مت کیجیے، ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں آپ سب سے۔ دیکھیے باتیں کر رہے ہیں سارے لوگ۔ الف کی 2 قسم ہیں، الف مقصورہ، الف ممدودہ۔ الف مقصورہ وہ الف ہے جس کی آواز سادہ ہوتی ہے، جیسے ادب۔ اگر آپ ادب کو دیکھیں گے تو الف شروع میں آیا، اس کے بعد بال، بال کا جو الف ہے اس کو دیکھیں گے تو بیچ میں ہے، اس کے بعد ہوا، ہوا کا جو الف ہے وہ آخر میں ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ الف مقصورہ کبھی بھی آ سکتا ہے، شروع میں، بیچ میں، آخر میں، کہیں بھی آ سکتا ہے۔ لیکن الف مقصورہ وہ الف ہے جس کی آواز بالکل کیا ہو، سادہ ہو۔ اب دیکھیے الف ممدودہ، اس پر یہ علامت ہوتی ہے، مطلب مد کی علامت ہوتی ہے نا، اسے مد کہتے ہیں اور اسے کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جیسے آم، آن، آگ وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد الف ممدودہ زیادہ تر لفظ کے شروع میں آتا ہے، لیکن عربی کے کچھ الفاظ کے درمیان بھی اس کا استعمال ہوتا ہے، جیسے معال، قرآن وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ الف کی 2 قسمیں تھی، الف مقصورہ، الف ممدودہ۔ ابھی جو نیچے کوشچن آئے گا اس میں یہ سب سوالات آپ کو ایڈ ہو جائیں گے، جی اس میں یہ سب سوالات ایڈ ہو جائیں گے، اس لیے دھیان سے کلاس دیکھیے تاکہ جواب آپ آسانی سے دے پائیں۔ نون کی 2 قسمیں ہیں، نون ظاہر، نون غنہ۔ نون ظاہر اس کا تلفظ بالکل ظاہر اور عیاں ہوتا ہے، جیسے جان، پان، دھان، نمک، انصاف، ہے نا۔ اس کے بعد نون غنہ، اس کی آواز ناک سے نکلتی ہے، جیسے آنگن، پتنگ، پلنگ وغیرہ۔ لیکن یہ نون جب لفظ کے آخر میں آئے، نون غنہ کی بات ہو رہی ہے، تو اس پر نقطہ نہیں ہوتا، جیسے کہاں، نہاں، جہاں، نہیں۔ لیکن جب بیچ میں آئے تو نقطہ ہوگا۔ آنگن میں اگر آپ دیکھیں گے ساتھیوں، آنگن کا نون بیچ میں آ رہا ہے تو یہاں پر نقطہ ہے، لیکن کہاں کا نون نقطہ نہیں، نہاں کا نون نہیں، جہاں کا نون نہیں، نہیں کا نون نقطہ نہیں۔ نون کی بھی 2 قسمیں، الف کی بھی 2 قسمیں۔ اب آئیے اگر دیکھیں گے تو واو کی 3 قسمیں ہیں۔ واو کی 3 قسمیں کون کون ہیں؟ واو معروف، واو مجہول، واو معدولہ۔ ہر ایک کی تعریف کرتے ہیں۔ واو معروف، یہ واو کھینچ کر پڑھی جاتی ہے اور اس پر جو ہے ساتھیوں علامت ہوتی ہے، جیسے خوب، بو، سو، نور، حور وغیرہ وغیرہ۔ واو مجہول، جسے کھینچ کر نہیں پڑھا جاتا، جیسے کو، مول، اوس، شور۔ لیکن واو معروف میں واو کھینچ کر پڑھی جاتی، جیسے خوب۔ حالانکہ خوب آپ کہیں کہیں کسی کتاب میں دیکھیں گے اردو زبان و قواعد کے، تو اس میں ایسا الٹا پیش بنا رہے گا، خوب، ہے نا، بو، ہے نا، اس کے بعد نور، ایسے۔ اور لیکن واو مجہول جسے کھینچ کر نہیں پڑھا جاتا، جیسے کو، مول، اوس، شور وغیرہ وغیرہ۔ اب دیکھیے واو معدولہ، یہ واو لفظ میں لکھے ہونے کے باوجود پڑھی نہیں جاتی، جیسے خواب، خواہش، خوش، خورشید۔ تو ابھی پوچھا گیا تھا ایک سوال بی پی ایس سی نے، کون سی واو کو کھول کر پڑھایا جاتا ہے؟ تو بہت سارے ساتھیوں نے کہا کہ سر واو معدولہ ہوگا۔ کیا ہوگا؟ واو معدولہ۔ بھائی واو معدولہ لکھے ہونے کے باوجود پڑھی نہیں جاتی ہے، تو کھول کر کہاں پڑھی جائے گی؟ اب بات کرتے ہیں
देखिए अलिफ की दो किस्में थी, अलिफ मकसूरा ममदूदा है ना, और उसके बाद साथियों अलिफ के बाद को नून की किस्में दो थी, नून ज़ाहिर और नून गुन्ना। वाव की लेकिन तीन किस्में थी, वाव मारूफ, वाव मजहूल, वाव मादूला। अब देखिए हा की बात आ रही है, हा की कितनी किस्में हैं? हा की दो किस्में हैं, हाय मलफूजी, हाय मुख्तफी। हाय मलफूजी वो जिसका तलफ़ुज़ किया जाता है, जैसे गुनाह, सियाह, पनाह को। हाय मुख्तफी इसकी आवाज़ अलिफ की तरह मालूम होती है, जैसे बंदा, गंदा, रिश्ता, किस्सा, हिस्सा, लहजा। ये हाय मुख्तफी है। चलिए अब इसकी भी बात होगी, हा की भी दो किस्में हैं। अब है या की बारी, या की भी दो किस्में हैं। अभी तक देखिए अलिफ की दो किस्में, अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा। नून की दो किस्में, नून ज़ाहिर और नून गुन्ना। और उसके बाद साथियों या की तीन किस्म, वाव की तीन किस्में, वाव मारूफ, वाव मजहूल, वाव मादूला। लेकिन या की दो किस्में, या मारूफ और या मजहूल। हालांकि आया कि नहीं, अभी नहीं आया, शायद नीचे आएगा, है ना। हा की दो किस्में, हाय मलफूजी और हाय मुख्तफी। अब देखिए या की दो किस्में, या मारूफ, या मजहूल। या मारूफ इसमें या का तलफ़ुज़ खींच कर किया जाता है, जैसे पानी, रोटी, घाटी, जीत, मैयत। मैयत में हालांकि नहीं होता, अमीर वगैरह वगैरह। या ये मजहूल इसकी आवाज़ सादा होती है, जैसे गहरे, पहरे, एक, रेल, खेत, रेत वगैरह। जब किसी लफ्ज़ के दरमियान या ये मारूफ आती है तो उसकी पहचान के लिए उसके नीचे खड़ा ज़ेर की अलामत दे देते हैं, जैसे झील, गीत, खुर्शीद, रेत वगैरह वगैरह। तो ये हुआ या की दो किस्में हैं। आइए इन्हीं तमाम थ्योरी को सवाल के ज़रिया पढ़ने की कोशिश करते हैं। फिर से मैं आप सबको बता देता हूं कि AR डिजिटल पर टॉपिक वाइज तैयारी करवाई जाती है। AR डिजिटल पर साथियों आपको मशहूर मुसन्निफ़ की हयात व खिदमात नहीं पढ़ाई जाती, मशहूर दास्तान, मशहूर अफसाने, मशहूर नावल नहीं पढ़ाए जाते, बल्कि टॉपिक वाइज पढ़ाया जाता है, ताकि आपकी तैयारी उम्दा और मेयारी हो सके और आपके क्वालिफाई करने का जो चांस है, जो परसेंटेज है, वो 90% हो सके। शर्त है कि हमारे साथ साथ आपको भी मेहनत करना पड़ेगा। अगर सिर्फ आप लोग कमेंट करते रहेंगे तो फिर दिक्कतें खड़ी हो जाएंगी, फिर आप मुझे कहिएगा सर 2 नंबर से छूट गया, 3 नंबर से छूट गया। फिर से बता देता हूं कि अगर साथियों आप BPSC की तैयारी कर रहे हैं, या फिर साथियों आप DSSB की तैयारी कर रहे हैं, यूपी में जो आया हुआ है TGT PGT की तैयारी कर रहे हैं, तो ये क्लास आपको ज़रूर काम आएगा। इसके अलावा DSSB का एक मेन क्लास भी कराने वाला हूँ। मेन क्लास शुरू होगा तो उसके लिए भी आप लोग अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं। जो लोग DSSB की तैयारी करना चाह रहे हैं वो भी कर सकते हैं, उसके लिए अलग से एक पर्सनल क्लास हो जाएगा। इश्तियाक आलम साहब, AR डिजिटल का ऐप नीचे दिया गया है, वहाँ से AR डिजिटल का ऐप लोड कीजिए। आप वहीं से जो भी चीज़ लेना है वहीं से लीजिए, ताकि आपको टेस्ट देने में आसानी हो। देखिए कोई भी मुकाबला जाती इम्तिहान की जब आप तैयारी करते हैं तो जो टेस्ट होता है, जो प्रैक्टिस सेट होता है, प्रैक्टिस आप जब देंगे तो टेस्ट जब देंगे तो आपकी तैयारी में निखार पैदा होगा। ठीक है, तो टेस्ट देने के लिए आपको क्या करना है, ऐप पर जाना है। क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं सर आपके नंबर पे करते हैं, मेरा नंबर जोड़ दीजिए। मेरे भाई मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, मेरे अंदर, मेरे हैंड में नहीं है कि मैं किसी भी नंबर को ऐड करूँ। अगर मेरे हैंड में होता तो मैं कर देता। दूसरी बात, जो भी कोर्स ले रहे हैं सोच समझ के लीजिएगा। मान लीजिएगा आपको लेना है, मतलब जो है BPSC का, आप चले गए STT के कोर्स में, बाद में मुझे फ़ोन करके कह रहे हैं सर मुझे गलती हो गई, यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र कर दीजिए। मेरे भाई मैं माफ़ी चाहता हूँ कि वो मेरे इख्तियार में नहीं है, अगर होता तो मैं कर देता, कि इंसान से गलती हो जाती है। तो इसलिए बराए मेहरबानी जो कोर्स ले रहे हैं सोच समझ के लीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप बोलिए सर इस कोर्स का लिंक भेज दीजिए, तो मैं आपके व्हाट्सएप पे लिंक भेज दूंगा। बैरक शुरू करते हैं। पहला सवाल कमेंट में अपने अपने जवाब दीजिए कि ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? हरकत, मुतहर्रिक, हरकत, इनमें से कोई नहीं। पहले नंबर सवाल का जवाब कौन कौन लोग दे रहे हैं? बहुत उम्दा जवाब है कि ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं। पहला सवाल है, पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, क्या सही जवाब होना चाहिए? ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? मेरे भाई बहुत सारे साथियों ने ज़बर ज़ेर पेश को बताया कि हरकत कहते हैं, जो कि गलत है। अगर ज़बर रहता तो हरकत हो जाता, सिर्फ ज़ेर रहता तो हरकत हो जाता, सिर्फ पेश रहता तो हरकत हो जाता। लेकिन चूंकि ज़बर ज़ेर और पेश तीनों है, इसलिए हरकत हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
हरकत होगा तो ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इसीलिए बार बार बोलता हूँ कि आप अपने जहनो दिमाग को थोड़ा सा खोलिए। दूसरा सवाल है, जिस हर्फ पर हरकत हो आप उसे क्या कहेंगे? जी, मफ्तू कहेंगे, मकसूर कहेंगे, मुतहर्रिक कहेंगे, मजमूम कहेंगे। जिस हर्फ पर हरकत हो उसे आप क्या कहेंगे? उसे कहेंगे आप मुतहर्रिक। इस वजह से 2 नंबर का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर है और पूछा क्या जा रहा है साथियों, जिस हर्फ पर पेश हो उसको कहेंगे मफ्तू, मकसूर, मुतहर्रिक, मजमूम। तीसरा सवाल है आपकी स्क्रीन पर, अब आपको जवाब देना है। हाँ, अगर कोई लोग एक दूसरे से अपना नंबर शेयर कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में या कुछ भी कर रहे हैं, अगर किसी के साथ कोई भी, मैं दुआ करता हूँ किसी के साथ कोई ना कुछ ना हो, लेकिन अगर आप एक दूसरे के साथ कोई किसी को गलत मैसेज करता है, गलत कमेंट करता है, इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। क्योंकि मैं कमेंट में देख रहा हूँ लोग एक दूसरे से नंबर मांग रहे हैं, एक दूसरे से वार्तालाप कर रहे हैं, जान पहचान कर रहे हैं। तो कुछ भी ऐसा होता है आप इसके जिम्मेदार खुद होंगे। आगे बढ़ता हूं, जिस हर्फ पर पेश हो उसे कहेंगे क्या कहेंगे? पेश जब होगा तो मजमूम कहलाएगा। 3 नंबर का डी ऑप्शन राइट होगा। और फरहा खातून बहुत उम्दा, माजिद अख्तर बहुत उम्दा, मिर्ज़ा कुदरतुल्लाह बहुत उम्दा, अल्फाज बहुत उम्दा, एमडी मुख्तार आलम एक एक का ये दे रहे हैं। जिस हर्फ पर ज़बर हो उसको कहेंगे मफ्तू, मकसूर, मुतहर्रिक, मजमूम। जिस हर्फ पर ज़बर हो उसे क्या कहेंगे? तो उसे मफ्तू कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? मफ्तू। जिस हर्फ के नीचे ज़ेर हो उसे मफ्तू, मकसूर, मुतहर्रिक या फिर मजमूम क्या कहेंगे? अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, जिस हर्फ के नीचे ज़ेर हो उसको क्या कहेंगे? अगर नीचे ज़ेर होगा तो मकसूर हो जाएगा। 5 नंबर का बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सद्दाम हुसैन वालेकुम अस्सलाम। छठा सवाल है, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को कहते हैं मुनव्विन, तनवीन, मकसूर, मजजूम। छठा सवाल है, सही जवाब आना चाहिए। दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को क्या कहेंगे? अभी मैंने आपको समझाया था, दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को क्या कहेंगे? तनवीन कहेंगे। 6 नंबर का बी ऑप्शन राइट होगा। बहुत सारे साथी 6 नंबर का ए दे रहे हैं जो कि गलत आंसर है। मुनव्विन, जैसे मान लीजिए कि ये नून है, अगर नून के ऊपर ज़बर हो, ज़ेर हो या फिर दो पेश हो तो ये हर्फ मुनव्विन कहलाएगा। लेकिन अगर दो ज़बर खाली है, दो ज़ेर है और क्या है, दो पेश है, तो ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा तनवीन। तो यहाँ पूछा गया दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को क्या कहते हैं? तनवीन। अगर पूछा जाए दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश वाले हर्फ को क्या कहते हैं, तो जवाब बदल जाएगा मुनव्विन। इस तरह ट्रिक को समझिए, क्योंकि अगर आप ट्रिक को नहीं समझाएंगे तो जो मुमतहिन हजरात आजकल जो है सवाल को का पैटर्न बना रहे हैं, सवाल को घुमा फिरा कर पूछा जा रहा है, तो वहां पर आप फंस जाएंगे। तो दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश को तनवीन कहते हैं, लेकिन दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश वाले हर्फ को मुनव्विन कहते हैं। आगे, जिस हर्फ पर तनवीन हो मुनव्विन कहलाएगा, तनवीन कहलाएगा, मकसूर कहलाएगा, मजजूम कहलाएगा। 7वां सवाल है, ध्यान से पढ़ने और समझने की ज़रूरत है। जी, जिस हर्फ पर तनवीन हो, अभी मैंने आपको समझाया, अभी मैंने आपको बताया कि जिस हर्फ पर तनवीन हो वो हर्फ मुनव्विन कहलाएगा। इस वजह से 7 नंबर का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अभी मैंने ऊपर आपको समझाया था। एमडी इम्तियाज अंसारी, बहुत अच्छा जवाब है। 8वां सवाल है, जिस हर्फ पर जज्म हो उसको क्या कहेंगे? मुनव्विन, तनवीन, मकसूर, मजजूम। जिस हर्फ पर जज्म हो आप उसको क्या कहेंगे? जिस हर्फ पर जज्म हो दोस्तों उसे आप मजजूम कहेंगे। क्या कहेंगे? मजजूम कहेंगे। अगला सवाल, तशदीद वाले हर्फ को कितनी बार पढ़ते हैं? 2 बार, 3 बार, 4 बार या फिर 5 बार? 9वां सवाल है, सही जवाब क्या होगा? जिस तशदीद वाले हर्फ को तशदीद वाले हर्फ को
2 बार पढ़ते हैं, बहुत आसान है, ये सब बेसिक सवाल है। 10 नंबर सवाल है, मुफरद हुरूफ तहज्जी की तादाद 35 है, 36 है, 37 है, 39 है जी। तो दोस्तों अभी मैंने आपको ऊपर बताया था कि जो सानवी और आला सानवी दर्जात की जो उर्दू कवायद की किताब है, सानवी और आला सानवी है ना, सानवी और आला सानवी दर्जात की जो उर्दू ग्रामर की बुक है, उर्दू यूजी मतलब उर्दू ग्रामर की किताब है, उसमें दिया गया है कि 36 है मुफरद हुरूफ तहज्जी। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इस सवाल में 2 सवाल बनता, एक है कि हुरूफ तहज्जी की तादाद कितनी है, और दूसरा सवाल मुम्तहिन क्या करते हैं, मुफरद हुरूफ कितने हैं पूछ लेते हैं। क्या पूछते हैं, मुफरद हुरूफ कितने हैं, तो आप इसी के साथ जा सकते हैं। 11 नंबर सवाल, मुरक्कब हुरूफ तहज्जी की तादाद कितनी है, 13 है, 14 है, 15 है, 16 है। अभी हमने थोड़ी देर पहले थ्योरी क्लास में पढ़ाया था कि मुरक्कब हुरूफ तहज्जी की जो तादाद है दोस्तों वो 15 है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हुरूफ मनकूता किस हर्फ को कहते हैं, जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो, जिस हर्फ के नीचे नुक्ता हो, जिस हर्फ के बीच में नुक्ता हो, जिस हर्फ पर नुक्ता हो। हुरूफ मनकूता जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो, जिस हर्फ के नीचे नुक्ता हो, जिस हर्फ के बीच में नुक्ता हो, जिस हर्फ पर नुक्ता हो। तो देखिए, जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो तो भाई ये फौकानी हो जाएगा, जिस हर्फ के नीचे नुक्ता हो तहतानी, जिस हर्फ के बीच में नुक्ता हो ये क्या हो जाएगा, बल्कि जिस हर्फ पर नुक्ता हो वो होगा हुरूफ मनकूता, यानी नुक्ते वाला हुरूफ। तो इसलिए 12 नंबर का डी ऑप्शन राइट होगा। और बहुत सारे साथियों ने सही जवाब, जीनत कौसर ने, माजिद अख्तर ने, उसके बाद किसने 12 का ए गलत जवाब है बरकतुल्ला साहब, इस्लामिक थाउट्स ने बहुत अच्छा जी। उसके बाद किसने, मैमुन निसा ने उम्दा जवाब, एमडी मोतीउर रहमान ने उम्दा जवाब दिया है। फिर 12 नंबर का डी ऑप्शन राइट आंसर है। जिस हर्फ के ऊपर नुक्ता हो उसको क्या कहेंगे, फौकानी हुरूफ, तहतानी हुरूफ, हुरूफ मुहमला, हुरूफ मुअज्जमा। 13 नंबर सवाल है आपकी स्क्रीन पर, सही जवाब क्या होगा। तो अभी मैंने बताया कि अगर हर्फ के ऊपर नुक्ता हो तो फौकानी हुरूफ होगा। माना याद कर लीजिए, फौका का मतलब होता है ऊपर, अरबी का वर्ड है, फौका का मतलब होता है ऊपर, तो हर्फ के ऊपर नुक्ता होगा तो फौकानी हुरूफ होगा। 13 का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। 14 नंबर सवाल, जिस हर्फ के नीचे नुक्ता हो उसको क्या कहेंगे, फौकानी हुरूफ, तहतानी हुरूफ, हुरूफ मुहमला, हुरूफ मुअज्जमा। तो अभी दोस्तों मैंने आपको बताया था कि फौका का मतलब तो ऊपर होता है, लेकिन तहता का मतलब होता है नीचे। तहता का मतलब क्या होता है, नीचे। तो जो जिस हर्फ के नीचे नुक्ता हो वो हो जाएगा तहतानी हुरूफ। 14 नंबर का बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। 15 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर है, हुरूफ इल्लत कितने हैं, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं या फिर 5 हैं। हाँ, इस्लाम टेलीग्राम पर नोटिफिकेशन देने के लिए भूल गया हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। इसीलिए बार बार बोलता हूँ कि आप जो है जैसे ही AR डिजिटल का जो सब्सक्राइब करने के लिए बटन दबाते हैं तो जो बेल आइकन, घंटी वाला आइकन होता है उसको प्रेस कर दीजिए ना, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मैं टेलीग्राम पर लिंक शेयर करने के लिए भूल गया हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। हुरूफ इल्लत 3 है, अभी मैंने पढ़ाया था। 15 नंबर का बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। बहुत सारे साथियों ने सही जवाब दिया है, किसी ने 15 का ए दिया है, भाई बहुत अफसोस की बात है। अभी पढ़ाया कि मैंने हुरूफ इल्लत 3 है तो बी ऑप्शन न होगा, अलिफ, या और वाव, अभी बताया था मैंने। जिस हर्फ पर नुक्ता न हो उसको क्या कहेंगे, फौकानी हुरूफ, तहतानी हुरूफ, हुरूफ मुहमला, हुरूफ मुअज्जमा। 16 नंबर सवाल का जवाब दीजिए, गुफ्तगू बाद में कीजिएगा बराए मेहरबानी। तो दोस्तों अभी मैंने ऊपर बताया था कि जिस हर्फ पर नुक्ता न हो उसे हुरूफ मुहमला कहा जाएगा। तो 16 नंबर का सी ऑप्शन राइट होगा। बहुत सारे साथियों ने सी ऑप्शन को चूज भी किया है, बहुत उम्दा, इस तरह खुशी होती है। असद भाई, पिछली बार बीपीएससी ने कहा था कि 1 स्टूडेंट 1 रिजल्ट को हम नाकारते हैं, हम इसको खारिज करते हैं। तो इस तरह की मांग करना मुझे लगता है कि बेजा होगा कि आप जो है TRE 1 में जब बोर्ड ने नहीं माना है ना, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने नहीं माना, TRE 1 में नहीं माना, 2 में नहीं माना, तो मुझे लगता है कि 3 में भी वो लोग नहीं मानेंगे।
है ना। अगर आप आवाज़ उठाना चाहते हो तो उठा सकते हैं, कोई रोकने वाला नहीं है, सबको इख्तियार है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब अतुल जी थे, अतुल प्रसाद, तो उन्होंने ये बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था। इसके अलावा किसी मीडिया वाले ने उनसे पूछा था तो उन्होंने ये बात कही थी। और ये जो मुतनाज़ा मतलब पॉइंट है कि भाई 1 स्टूडेंट 1 रिजल्ट दिया जाए, है ना। क्योंकि जिस बच्चे ने 6 to 8 9 10 11 12 में फार्म भरा, फीस जमा किया, तो फिर उनका तीनों जगह ना हक बनेगा, है ना। एक ज़रा के लिए आप कुछ स्टूडेंट के हक में बोल सकते हैं, लेकिन फिर एक ज़रा के लिए साथियों आपको लगेगा कि नहीं, जब उस बच्चे ने तीनों जगह फीस दिया है, तीनों जगह एग्ज़ाम दिया है, तो फिर एक जगह कैसे उसको रिजल्ट उनका तो हक है कि तीनों जगह उनको रिजल्ट मिले। बहरकैफ सबको अपनी अपनी आवाज़ उठाने का हक है, आपको जैसा लगे बेहतर वैसा कीजिए। आगे बढ़ते हैं। वाव की कितनी किस्में हैं, अभी पढ़ाया था, 2 3 4 या फिर 5। 17 नंबर सवाल है जी, 17 नंबर सवाल है, सही जवाब क्या होगा? 17 नंबर सवाल का सही जवाब क्या होगा कि वाव की कितनी किस्में हैं? अभी मैंने पढ़ाया है, कोई अगर कमेंट करके बता सकता है। 17 का बी दे रहे हैं बहुत लोग, बट सर कम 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 100% रिजल्ट क्लियर करे, वो तो बोर्ड के इख्तियार में है। वाव की 3 किस्में हैं, अभी ऊपर मैंने पढ़ाया है, बी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। वावे मारूफ, वावे मजहूल और वावे मादूला। या की कितनी किस्में हैं, अभी पढ़ाया, 2 3 4 या फिर 5। या की कितनी किस्में हैं? तो या की 2 किस्में हैं, या ये मारूफ और या ये मजहूल। उसके बाद साथियों अलिफ की कितनी किस्में हैं? जी 2 3 4 या फिर 5। 19 नंबर सवाल का तो या की भी 2 किस्म, सॉरी अलिफ की भी 2 किस्में हैं, अभी मैंने बताया था, अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा। उसके बाद हा की कितनी किस्में हैं? 2 3 4 या फिर 5। तो हा की भी 2 किस्में, हाय मलफूजी और हाय मुख्तफ़ी। इसके अलावा नून की कितनी किस्में हैं? 2 3 4 या फिर 5। देखिए ये सब सवाल बज़ाहिर आसान है, लेकिन पढ़ाया इसलिए जाता है कि आपके जहन दिमाग में महफूज हो जाए, एग्ज़ाम हॉल में आपसे मिस ना हो। और आपको बता देता हूं कि ये जो क्लास करा रहा हूं मैं, अब ये क्लास की बारी सिर्फ और सिर्फ रिवीजन बैच में, रिवीजन क्लास में इस क्लास की बारी आएगी। तो इसलिए आप लोग ध्यान से पढ़िएगा बराए मेहरबानी। और बार बार ये मत कहिएगा सर उर्दू कवायद पढ़ाइए, उर्दू कवायद का क्लास कराइए। इसीलिए आपको बताता हूँ कि ध्यान से पढ़िएगा। तो नून की भी 2 किस्में हैं, नून ज़ाहिर और नून गुन्ना, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अलिफ मकसूरा की निशानदेही अदब बाल हवा, सभी के सभी इसका राइट आंसर है। ये सब अलिफ मकसूरा है, अदब बा राइट आंसर हो जाएगा। 24 नंबर सवाल है, 24 नंबर सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, वावे मादूला की निशानदेही करना, ख्वाब ख्वाहिश दरख्वास्त सभी। तो वावे मादूला ऐसी वाव जो लिखी तो जाए लेकिन पढ़ी ना जाए, सब में वावे मादूला है, इसका भी डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। देखिए एमडी इम्तियाज़ अंसारी, मैमुन निसा और समीर जामई, बहुत उम्दा भाई, माशाल्लाह। इंशाल्लाह इस बार एआर डिजिटल के जो भी साथी हैं वो झंडा गाड़ के रहेंगे। हमारे पास यूपी से कई लोगों का फ़ोन आया था। कुछ लोगों ने कहा कि सर मेरा 90 आ रहा है, कुछ कह रहे हैं कि 91 आ रहा है, कुछ कह रहे हैं कि 92 आ रहा है। 3 या 4 लोगों ने ऐसा कहा। उसके बाद कुछ लोगों ने कहा कि सर 84, है ना। कुछ ने कहा कि सर 83, हाँ 85 वाले भी कुछ लोग थे, 85। और उसके बाद 89 या 88 वाले कुछ लोग थे। तो इस तरह हमारे यूपी के जो साथी हैं वो नंबर ला रहे हैं, है ना। तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है। तो तमाम साथियों से ये गुजारिश करूँगा, क्योंकि एआर डिजिटल पर अगर आप देखेंगे तो ज़्यादातर हमारे यूपी के साथी तैयारी कर रहे हैं, है ना। और हमारे बिहार वाले जो साथी हैं वो सिर्फ कमेंट बाजी में मसरूफ़ रहते हैं, सिर्फ कमेंट करेंगे, एक दूसरे से बातें करेंगे। उनको ज़रा भी फिक्र नहीं होती है कि थोड़ा पढ़ लें, मतलब थोड़ी तैयारी कर लें। मेरी बात थोड़ी बुरी लग सकती है, कड़वी लग सकती है, बराए मेहरबानी बातें कम कीजिए। खैर, हाय मलफूजी की निशानदेही कीजिए, बंदा गुनाह गंदा रिश्ता। मलफूजी जो हा होती है, ऐसी हा जो जाहिर हो वो हो जाएगा गुनाह। आगे हाय मुख्तफ़ी की निशानदेही करना है, सिया गुनाह बंदा कोई नहीं। भेजवी परवीन, हंसी आ रही है।
کچھ ساتھیوں کو ہنسی آ رہی ہے۔ میجبی پروین آپ کہاں سے ہیں؟ اسلامک تو میں یو پی سے ہوں سر جی۔ آپ کہیں سے بھی رہیں کوئی بات نہیں ہے، تیاری کیجئے، جم کے پڑھیے، ہے نا، محنت کیجئے، بس اے آر ڈیجیٹل سے ہونے چاہیے، چاہے آپ یو پی سے ہوں، جھارکھنڈ سے ہوں، بہار سے ہوں۔ نہیں، بہار کے ساتھی سے بھی میری گزارش ہے کہ تھوڑا تیاری جم کے کیجئے بھائی۔ خیر، ہائے مختفی اس میں ہو جائے گا بندہ۔ آگے بڑھیں گے۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں حروف اور حرکات کا بیان ہوتا ہے کہلاتا ہے علم ہجا، علم صرف، علم نحو، علم بیان۔ 27 نمبر کا سوال دیجئے، باقی چھوڑیے، میں بھی یو پی سے ہوں سر۔ چلیے، خیر مقدم ہے آپ کا۔ مہجوی پروین بہار سے سر، میں بھی بہار سے ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں حروف اور حرکات کا بیان ہو کیا کہلائے گا؟ 27 نمبر کا جواب دیجئے۔ بالکل صحیح بات ہے، حروف اور حرکات کا بیان ہو تو علم ہجا کہلائے گا۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں جملے کے اجزاء اور جملوں کے باہمی تعلق اور ترتیب کا بیان ہو علم ہجا، علم صرف، علم نحو، علم بیان۔ سمجھیے گا بات کو، اجزاء اور جملوں کے باہمی تعلق اور ترتیب کا بیان ہو، یہ باریکی بات ہے، تھوڑا دھیان سے سمجھنے کی کوشش کیجیے ضروری ہے۔ جی 28 نمبر سوال۔ تو دوستو، اردو قواعد کا وہ جز جس میں جملے کے اجزاء اور جملوں کے باہمی تعلق اور ترتیب کا بیان ہو علم نحو کہلائے گا۔ کیا کہلائے گا؟ علم نحو کہلائے گا۔ تو سی آپشن آپ کا رائٹ ہوگا۔ کچھ ساتھیوں نے سی دیا ہے لیکن کچھ نے بی آپشن چوز کیا ہے۔ ہاں، اسپیشل کلاس ہوگا آفتاب منصوری صاحب۔ 29 نمبر سوال ہے، اردو قواعد کا وہ جز جس میں لفظوں کی فصاحت اور جملوں کی بلاغت سے بحث کی جاتی ہے کہلاتا ہے علم عروض، علم بیان، علم نحو، علم بدیع۔ دیکھیے، ایسا سوال لایا ہوں کہ جو مطلب جو ہے ایگزاموں میں پوچھا جاتا ہے، اور آپ کو لگتا ہوگا، لیکن میں ہر پریویس ایئر D++B کا ہو، یو پی ٹی جی ٹی کا ہو، ابھی STT کا ہو، اس میں دیکھتا ہوں کہ اردو قواعد کے کیسے کیسے سوال دیے جا رہے ہیں، اس طریقے کے سوالات لانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں لفظوں کی فصاحت اور جملوں کی بلاغت سے بحث کی جاتی ہے۔ اب دیکھیے گا، اب 29 کا بہت سارے لوگ سی دے رہے ہیں، کتنی افسوس کی بات ہے۔ 29 کا ہو جائے گا علم بیان۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں شعر کے وزن سے بحث کی جاتی ہے کہلاتا علم عروض، علم بیان، علم نحو، علم صرف۔ اردو قواعد کا وہ جز جس میں شعر کے وزن سے بحث کی جاتی ہے علم عروض۔ کیا ہو جائے گا؟ علم عروض۔ تو 30 نمبر سوال کا اے آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ باقی کیسا لگا آج کا کلاس؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا۔ کسی بھی مقابلہ جاتی امتحان کی تیاری کے لیے اردو سبجیکٹ جیسے BPSC، UGC نیٹ، UPSC، TGT، PGT، D++B وغیرہ کی معیاری تیاری کے لیے AR ڈیجیٹل کے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئکن، گھنٹی والے آئکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ لائیو کلاسز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اپنی تیاری میں نکھار پیدا کرنے کے لیے، اپنی تیاری کو چار چاند لگانے کے لیے AR ڈیجیٹل کے ایپ کو لوڈ کر لیجئے گا، لنک آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، جی وہاں سے لوڈ کر لیجئے اور تیاری کیجئے۔ اگر کوئی انفارمیشن چاہیے تو AR ڈیجیٹل کے ٹیلی گرام واٹس ایپ گروپ کا لنک اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہے، وہاں سے جا کر جوائن ہو جائیے۔ جی، کلاس اگر اچھا لگے تو کلاس کو شیئر ضرور کر دیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تمام ساتھیوں کا AR ڈیجیٹل پر جڑنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔ تمام ساتھیوں کا دل سے خیر مقدم ہے۔ جی بہت بہت شکریہ آپ سب کا۔ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ جلد ملیں گے کسی اور کلاس کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھے گا، تیاری اسی طرح جاری و ساری رکھے گا، انشاءاللہ کامیابی آپ کا قدم چومے گی اور ٹیچر بننے کا خواب آپ کا مکمل ہوگا۔